अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इख्तलाफी नोट के साथ मैं हूं महरीन फ़ातिमा। तो प्रोग्राम में हम बात करेंगे सियासी जमातों के बुलंदबाग दावे और मंशूर क्या ज़मीनी हक़ाइक़ के मुताबिक हैं, और जिस तरह से बड़े बड़े दावे किए जा रहे हैं। बड़ा दावा जो है वो बिजली के बिलों में रिलीफ है, तो वहीं अवाम परेशान है। ये वो तमाम सियासी जमातें जिन्होंने बिजली के 4 से 5 रुपये यूनिट की कीमत को अब 70 रुपये तक बढ़ा दिया है। क्या दोबारा इक़्तिदार में आकर कैसे अवाम को ये रिलीफ देंगी? तो अगर दूसरी जानिब बात की जाए तो इंतखाबात तो हो रहे हैं, मगर बदकिस्मती से वो माहौल जो होना चाहिए था वो दिखाई नहीं दे रहा है। नून लीग अगली हुकूमत बनाने की दावेदार है, मगर महदूद सिर्फ लाहौर तक है। और जिस तरह से आज लिया में जलसा होना था वो मनसूख कर दिया गया, इसकी क्या वजूहात है, इसी पर अपने पैनलिस्ट के हम राय भी जानेंगे। तो वहीं IPP और MQM अगले सेटअप में भी हिस्से की दावेदार है। अहम सवाल ये है कि अपोजिशन में कौन होगा, इसी पर हम बात करेंगे अपने प्रोग्राम में। साथ साहब, आपसे मैं प्रोग्राम का आगाज़ करूंगी जिस तरह से साथ साहब से बाद में बात करूंगी। अदिल साहब, आपकी तरफ आऊंगी। क्या देख रहे हैं आप कि जिस तरह से ये तमाम सियासी जमातें दावे कर रही हैं? कोई कह रहा है 300 यूनिट तक जो है बिजली जो है वो मुफ्त दी जाएगी, कोई कह रहा है 200 यूनिट तक बिजली जो है वो मुफ्त दी जाएगी, और जिस तरह से आवाम को एक बार फिर से ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया जा रहा है। क्या आवाम जो है इनके नए वादों पर यकीन कर लेगी? देखें, जो भी नई हुकूमत आएगी उस हुकूमत ने आते ही चंद रोज के अंदर ही उसको IMF प्रोग्राम में जाना पड़ेगा, और इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। और नए IMF प्रोग्राम में जाने के, यानी पहला जो है अभी ये जो IMF प्रोग्राम चल रहा है, ये IMF प्रोग्राम तो मार्च में कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद जब नए IMF प्रोग्राम में जाएंगे तो जब IMF आपको रकम देता है तो साथ ये पूछता है कि आपने ये रकम वापस कैसे करनी है। आपके रेवेन्यू जनरेशन के जो ज़राए हैं वो तो पहले ही बड़े महदूद हैं। फिर आपके जो फिर उसका इम्पैक्ट किस सूरत में आता है। फिर आपने टैक्सेस बढ़ाने होते हैं, सब्सिडीज ख़त्म करनी होती हैं, फिर वो जो लॉसेस वगैरह वो जो कवर करने हैं उसका अल्टीमेटली इम्पैक्ट अवाम पे आता है। तो यानी आप इस बात पे ज़हनी तौर पे तैयार हो जाएं कि नई हुकूमत ने जिसने भी आना है वो जो मर्जी दावे कर ले, अवाम के लिए आने वाले महीनों में कुछ नहीं है, मुश्किल फैसले करने पड़ेंगे। और ये जो बिजलियां, ये जो महंगी बिजली, ये 60-70 रुपए यूनिट दावा कर रहे हैं कि हम 20-30 रुपए पे ले आएंगे या बिजली मुफ्त कर देंगे, ये तो नामुमकिन है। हाँ, ये क्या कर सकते हैं जो कि माजी में हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत भी ना कर सकी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जब अपना दौर था उस वक्त वर्स्ट सिचुएशन थी, लोड शेडिंग की सूरत हाल आज तक लोग भूले नहीं हैं। PMLN के दौर में चीज़ें काफ़ी हद तक बिजली के हवाले से बेहतर हुई थी, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन जो बिजली वाकई इस वक्त अगर अवाम को किसी रिलीफ की ज़रूरत है तो वो एनर्जी प्राइसेस को नीचे लाके मुल्की मईशत को भी बेहतर किया जा सकता है, अवाम को भी किसी हद तक रिलीफ उसमें दिया जा सकता है। और उसके लिए एक तो फ्यूल कॉस्ट है ना, यानी ये जो बिजली महंगी होती है तो एक फ्यूल कॉस्ट इंपैक्ट करती है, आलमी मार्केट की कीमतें जो हैं वो जो इंपैक्ट क्रिएट कर रही होती हैं। लेकिन जो मैनेजमेंट कॉस्ट है ये तो हुकूमतें कर सकती हैं, ये तो इनके जो इंतजामी फेलियर्स हैं उसके नतीजे में आकर अवाम को महंगी बिजली जो है वो खरीदनी पड़ती है। इसका IMF से भी कोई ताल्लुक नहीं होता। ये मामला मिसाल के तौर पे जो मेरिट ऑर्डर है, जो बिजली पैदा करने वाले कारखाने हैं, ये सिर्फ उसके मेरिट ऑर्डर को बेहतर कर लें, जो महंगे कारखाने हैं उनसे बिजली लेने की बजाय मुतबादल तवानाई पे हाइडल को फुल कैपेसिटी पे चलाएं, तब भी अवाम को किसी हद तक जो है वो रिलीफ दे सकते हैं। बल्कि जो माहिरीन हैं वो ये समझते हैं ये जो 60-70 रुपए का यूनिट है इसको वाकई 40 रुपए तक लाया जा सकता है सिर्फ मैनेजमेंट को बेहतर करके। लेकिन ये किसने करनी थी? ये क्यों नहीं याद आया PDM दौर में इन जमातों को? ये जो सारी जमातें 12-13 इकट्ठी हो गई थी, ये क्यों नहीं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को याद आया? हाँ, अलबत्ता इससे पहले जो 2013 से 2017 के दरमियान का पीरियड था उसमें ये चीजें देखेंगी, उसमें जो IPPs आए वो कोयले से बिजली पैदा करने वाले IPPs की ज्यादा तादाद थी। उनको अगर इस वक्त भी फुल कैपेसिटी पे चलाया जाए, LNG के जो पावर प्लांट्स हैं
ان کو فل کیپیسٹی پہ چلایا جائے تو اس کی صورت میں یعنی یہ جو مافیاز ہیں بڑے بڑے یہ جو اس جانب آنے نہیں دیتے ان سے جان چھڑا لی جائے. ان کے لیے یہ بڑا چیلنج ہوگا یقیناً. اور جو پرائسز ہم دیکھ رہے ہیں بجلی کی قیمت میں وہ بڑھ رہی ہیں مزید, تو مطلب کیا کم ہوں گی؟ جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ 40 روپے تک لائی جا سکتی ہیں, کچھ ایسی کوئی ہوگی بات؟ دیکھیں میں ایک بات کمپلیٹ کرنا چاہ رہا تھا, میں کمپلیٹ یہ کرنا چاہ رہا تھا. دیکھیں اس وقت تو پاکستان تحریک انصاف بیانیے کی جنگ میں جی دیکھیں جی بڑی مقبول جماعت ہو گئی, اور اس میں کوئی شک بھی نہیں ہے, اس میں کوئی شک بھی نہیں ہے. وہ کس کاسٹ پہ ہوئی وہ ایک علیحدہ بحث ہے. لیکن پی ٹی آئی دور میں کیا ہوا؟ پی ٹی آئی دور میں یہ ہوا کرپشن ایل این جی فلانا منسوخ کر دیں جی کانٹریکٹ, حالانکہ بڑے بہترین کئی کانٹریکٹ ہوئے تھے, فلاں منسوخ کر, نان ایشوز کے پیچھے چلے گئے. ایل این جی کے جو پاور پلانٹس ہیں ان کی جانب توجہ نہیں دی گئی. ایل این جی کے اس وقت جو کانٹریکٹس ہو جانے چاہیے تھے وہ نہیں ہوئے, الٹیمیٹلی وہ عوام کو اس کی پرائس پے کرنی پڑی. اس میں جو پاور پلانٹس تھے بجلی پیدا کرنے والے ان کی مینٹیننس پہ کوئی توجہ نہیں دی گئی. تو الٹیمیٹلی کیا ہوا کہ یہ کاسٹ جو ہے عام آدمی کو پے کرنی پڑی. پھر وہ پی ڈی ایم حکومت نے رہی صحیح کسر نکال دی. وہ کہتے ہیں جی ہمیں تو جو تباہ حالی 3 سالوں میں 3.5 سالوں میں دی تھی وہ خود اس کی وہ اپنی ذمہ داری اٹھانے کو تیار نہیں ہے. یہ بالکل ہو سکتی ہے جو مینجمنٹ کے ایشوز ہیں. مثال کے طور پہ دیکھیں ایک معاملہ تو عالمی مارکیٹ کا امپیکٹ ہے, ایک معاملہ تو روپے کی بے قدری والا ہے, ایک معاملہ تو آئی ایم ایف کی کنڈیشنز والا ہے. لیکن کوئی بھی حکومت آگے آئے گی وہ صرف انتظامی طور پر اگر ڈیلیور کر جائے تو بہت سارے آپ کے جو مہنگائی کے ایشوز ہیں ان کو ایڈریس کیا جا سکتا ہے. یہ جو بجلی مہنگی والا ایک فیول کاسٹ کا ایشو اپنی جگہ, لیکن جو مینجمنٹ کاسٹ ہے اس کو اگر یہ کنٹرول کر لیں تو عوام کو یہ ریلیف دے سکتے ہیں. مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ صرف یہ ہے کہ یہ نان ایشوز کی جانب لگ جاتے ہیں. میں بس بات کمپلیٹ کرنے والا ہوں. یہ نان ایشوز کی طرف لگ جاتے ہیں. کسی کو احتساب یاد آ جاتا ہے, کسی کو اپنے ساتھ ہونے والا ظلم یاد آ جاتا ہے, حالانکہ اس کا ذمہ دار وہ خود ہوتا ہے. کوئی کہتا ہے اگر مجھے فلاں آخری 6 مہینے میں نہ نکالا جاتا تو اس وقت دودھ اور شہد کی نہریں بہنی شروع ہو جانی تھیں. یہ نان ایشوز سے نکلیں. اور اصل ایشو آپ کا کام کیا ہے؟ آپ کا کام ہے یہ جو انتظامی معاملات ہیں ان کو ٹھیک کرنا ہے. آپ نے لیجسلیشنز کرنی ہے. آپ اور کاموں میں پڑ جاتے ہیں جو آپ کے کرنے والے کام ہی نہیں ہیں. لیکن اس وقت جو ریاستی انیشیٹیوز ہیں ان کی پالیسیوں کا تسلسل یقینی بنایا جائے, اور خود جو آپ کے کرنے کے کام ہیں وہ آپ کریں. یہ بیان بازی سے نکلیں, اور یہ آپ 300 یونٹ بجلی فری یہ کوئی نہیں ہونی, یہ لکھ لیں میری بات, یہ 2-4 مہینے بعد ہی لوگوں کو ریئلائز ہو جائے گا. یہ تو جو باتیں کر رہے ہیں یہ خیالی پلاؤ پکا رہے ہیں, یہ تو خواب دکھائے جا رہے ہیں. آپ نے فوری طور پہ آئی ایم ایف کے پروگرام میں جانا ہے, آپ نے فوری طور پہ خواب بھی یعنی جس طرح کے دکھائے جا رہے ہیں کہ آپ نے فوری طور پر آئی ایم ایف کے پروگرام میں جانا ہے, تو آپ آئی ایم ایف کے پروگرام میں جا کر یہ بتائیں گے کہ جی میں تو بجلی جو ہے وہ مفت کرنے جا رہا ہوں, وہ آپ کو $1 بھی نہیں دیں گے. تو یہ جو باتیں کر رہے ہیں ان کو چاہیے کہ ایک ریزنیبل بات کریں, جو منشور میں کوئی ڈویبل بات کریں, کوئی فیزیبل بات کریں, جو ہو سکتا ہے ریئلسٹک بات کریں. حقیقت یہ ہے جو میں نے آپ کو بتائی ہے کہ انتخابات میں جس کی بھی حکومت بنے گی اس کو چند روز بعد آئی ایم ایف کے پاس جانا ہے, اس کا امپیکٹ بھی آئے گا. منتخب حکومت ہوگی اس کے لیے بڑا چیلنج ہوگا. عادل صاحب بالکل آپ کا کامنٹ آ چکا ہے. ساز صاحب آپ کی طرف آؤں گی. جس طرح سے عادل صاحب جو ہے لیک آف مینجمنٹ کی بات کر رہے ہیں, جو بھی منتخب حکومتیں آتی ہیں وہ اس طرح سے ایگزسٹ کرتی ہیں, لیکن آپ کو کیا لگتا ہے کہ جس طرح سے یہ خواب دکھائے جا رہے ہیں, سبز باغ دکھائے جا رہے ہیں, اگر ماضی میں بھی دیکھا جائے تو سیاسی جماعتیں جو اپنا منشور بتاتی ہیں, آپ کیا دیکھتے ہیں؟ ہم نے بہت سے جو ہیں ہم نے سنا جس میں سے 1 کروڑ نوکریاں, 50 لاکھ گھر, روٹی, کپڑا, مکان, اور اب جو ہے مفت بجلی کا نعرہ لگایا جا رہا ہے جس طرح سے. تو آپ نے دیکھا کہ ماضی میں جتنے بھی منشور پیش کیے گئے ہیں ان پہ کتنا عمل ہوا, اور آگے کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں کہ کچھ اچھا جو وقت ہے وہ دکھائی دے رہا ہے آپ کو؟ دیکھیے میں بصد احترام گزارش کروں کہ امام علی علیہ السلام نے فرمایا کہ اپنے بچوں کو اپنے جیسا نہ بناؤ, وہ اپنے وقت کے لیے پیدا ہوئے ہیں, تم اپنے وقت کے لیے پیدا ہوئے تھے. اس بات کے اندر پنہا ہے ایک ایزمپشن کہ ہر چیز کا ایک وقت ہوتا ہے, اور اس وقت کے بعد وہ
मौसर नहीं रहती, उससे पहले भी वो मौसर नहीं होती। हर चीज़ के हर वक्त की एक नई चाबी है, हर दरवाजे की एक नई चाबी है, एक ही चाबी सबको लग नहीं सकती। आप ये नहीं कर सकते कि 90s का बयानिया या 80s का बयानिया या 2015 का बयानिया या 16 का बयानिया 2023 की सियासत के अंदर चलाएं, ये नहीं हो सकता। जी। हर शय अपने वक्त के लिए पैदा हुई है। जो इस वक्त का यूथ है वो आपसे कुछ और सवाल पूछ रहा है। वो आपसे ये सवाल नहीं पूछ रहा कि 2017 के अंदर पनामा का फैसला कैसे हुआ नवाज शरीफ साहब से, वो ये सवाल नहीं पूछ रहा। वो पूछ रहा है कि आप ये बताइए कि इतना अरसा आपने प्राइम मिनिस्टरशिप की, तो यहाँ पे कोई आपके इलाज का हस्पताल क्यों नहीं बन सका, दीगर चीज़ें इस तरह की क्यों नहीं हो सकी, डॉलर की डिवैल्यूएशन कैसे हुई, आपके भाई की हुकूमत थी तो कैसे डॉलर 30% डिवैल्यू हुआ। जो सवाल पूछा जा रहा है, जिस आवाम से आपको वोट चाहिए, आप उसका जवाब दीजिए। आप मेहरबानी करके किसी ऐसी चीज़ का जवाब ना दीजिए जो आपसे पूछा नहीं जा रहा। पॉलिटिकल पार्टीज़ के इस वक्त के मंशूर के बारे में मेरा यही ख्याल है। आप और मैं और अदील साहब और हसन, हम जितना मर्जी इस बात को अभी से लेके हम कल दोपहर तक या कल रात तक सिर्फ एक काम करते हैं कि 4 घंटे नून लीग के मंशूर पे बात करेंगे, अगले 4 घंटे पीपल्स पार्टी के मंशूर पे बात करेंगे, अगले 4 घंटे फजलुर रहमान साहब के मंशूर पे बात करेंगे, और कल दोपहर को पता चलेगा कि हमारी इस 12 घंटे की डिस्कशन से किसी एक शख्स का भी इंटरेस्ट मंशूर के अंदर नहीं जागा। अवाम पाकिस्तान की कुछ और सवाल पूछ रही है। वो पूछ रही है कि आपके मंशूर में लिखे हुए से क्या फ़र्क पड़ेगा अगर वापस इसहाक डार साहब ने ही फाइनेंस मिनिस्टर बनना है। वो पूछ रहे हैं कि आपके मंशूर के अंदर से क्या फ़र्क पड़ेगा अगर वापस राना सनाउल्लाह साहब ने इंटीरियर मिनिस्ट्री देखनी है या ख़ानदान के अंदर ही सारे ओहदे तकसीम होने हैं। ये बातें मंशूर की नहीं हैं। अवाम जो सवाल पूछ रही है, पाकिस्तान जो सवाल पूछ रहा है कि आप कैसे ये इलेक्शन करवा रहे हैं फ्री नवाज शरीफ साहब से, आपकी पॉलिटिकल कैंपेन क्या है। इस वक्त वफाकी हुकूमत में आपके माजी के एडवाइज़र्स इस वक्त वफाकी हुकूमत को एडवाइस कर रहे हैं, आपका आगे का प्लान क्या है। आप नवाज शरीफ साहब से अवाम चाहती है कि वो डिक्लेयर करें कि मैं SIFC के तमाम प्रोजेक्ट्स के साथ रहूँगा, मैं ग्रीन पाकिस्तान से पीछे नहीं हटूँगा। जिस तरह रियासत ये स्मगलिंग के ऊपर काम कर रही है, इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट्स ला रही है, मैं इसको लेके आऊँगा, बल्कि मैं इसमें ऐड करने के लिए ये 4 चीज़ें करूँगा। लोग इस तरह के सवाल पूछ रहे हैं। आप उनको बता रहे हैं कि 2016 के अंदर कौन से जज साहिबान थे और फैसला क्या हुआ। जी भाई, वो वक्त और था, वो लोग और थे जिन्होंने आपके 90 की ये 1 स्टेप फॉरवर्ड 2 स्टेप बैक के नैरेटिव्स को मान लिया और फिर भी आपको वोट कर दिया। वो लोग और थे, वो आपकी जनरेशन के लोग थे नवाज शरीफ साहब। अब एक नई जनरेशन पाकिस्तान में आ चुकी है, और जिस तरह मैंने शुरू में फरमाया कि इमाम ने कहा कि अपने बच्चों को अपने जैसा ना बनाओ, ये हमारे जैसे नहीं है, ये अपने वक्त के लिए पैदा हुए हैं। इनको इनके वक्त का जवाब दीजिए। ये मंशूर और इरफान सिद्दीकी और इरफान सिद्दीकी नहीं और फिर राना सनाउल्लाह और फिर इसहाक डार, उनके सवालों का जवाब नहीं है। मेहरबानी करके जिस वक्त की सियासत हो रही है उस वक्त की बात करें। माजी के सवालों के ऊपर हमें कोई किसी से लड़ने की जरूरत नहीं। ठीक है हसन साहब, जिस तरह से सासब फरमा रहे हैं और सियासी पार्टियों की जानिब से मंशूर तो दिया जा रहा है लेकिन उसमें रोड मैप नहीं है, जिस तरह से सासब भी ये बात कर रहे हैं, तो अमली इक़दाम क्या होंगे, किस तरह से सियासी जमातें जो हैं ये आवाम को फ़ायदा पहुंचाएंगी, लेकिन ये बात नहीं बताई जा रही। देखिए, सियासतदानों के पास आवाम को दिखाने के लिए या मार्केट में बेचने के लिए कुछ नहीं है सिवाय दावे, नारे, ऐलानात, बयानात के, और रोड मैप भी इनके पास है। वो सिर्फ हमें जो है हम आंखें शायद हमारी उस तरफ जा नहीं रही या हम उसको इग्नोर कर रहे हैं। इनके पास सिर्फ रोड मैप होता है कैसे अपने केसेस ख़त्म कराने हैं इक़्तिदार में आके, कैसे अपने अहम पोजीशनों पे अपने मनपसंद अफराद को तैनात करवाना है, कैसे ब्यूरोक्रेसी को सियासतदानों के कवर में लाकर किस तरीके से करप्शन के जो है बाज़ार को गर्म करना है, लूट मार की फैक्ट्रियाँ कारखाने लगाने हैं। ये मैं नहीं बताता, ये मैं डॉक्यूमेंट्स को सामने रख के दादो शुमार हैं, इसको हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते। जिसकी मैं बात कर रहा हूँ उनको बेस बुनियाद बना के जो है ये मैं आपके सामने चीज़ें रख रहा हूँ। हक़ाइक़ पे जाए तो बेशुमार ऐसे ऐसे पंडोरे बॉक्स जो है जो कभी अवाम देखें कि इनका हिसाब लेने की कोशिश करें तो शायद ये सियासतदान अपने घरों में बंद हो जाएं, ये जवाब नहीं देना चाहते। यही बात है कि आज वो कोई 300 कोई 200 बात कर रहे थे। मुस्लिम लीग नून 200 यूनिट और IPP 300 यूनिट और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 300 यूनिट जो है वो कह रहे हैं हम बिजली फ्री देंगे। मुझे तो बड़ी हैरत हुई कि ये तीनों लगभग अगर देखा जाए IPP भी किसी एक वक्त में हुकूमती जमात के साथ थी और
پاکستان پیپلز پارٹی بھی اقتدار میں رہ چکی ہے, مسلم لیگ نون بھی اقتدار میں رہ چکی ہے. ابھی ریسنٹلی 16 ماہ کی حکومت جو ہے یہ خاص طور پہ تقریباً لگ بھگ تینوں جماعتیں اس جو ہے وہ 16 ماہ کے اقتدار سے جو ہے وہ اپنی عیاشیاں جسے کہا جا سکتا ہے اقتدار کے مزے لے چکی ہیں. آئی پی پی چاہے الگ سے بن رہی تھی لیکن کچھ افراد ان کے ساتھ انڈائریکٹلی یا ڈائریکٹلی ان کے سپورٹر میں موجود تھے. میں یہ سمجھنا چاہتا ہوں کہ اگر 300 یونٹ فری دیتے ہیں تو لگ بھگ جو میں نے مختلف جو ہے وہ چیزوں کو دیکھا تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ تقریباً 2 ٹریلین کا نقصان ہوتا ہے. اگر ہم دیکھیں تو یہ پیسے کہاں سے لے کے آئیں گے؟ ابھی بھی اگر دیکھیں تو 500 ارب روپے کی جو ہے وہ اس پر بجلی پر سبسڈی دی جا رہی ہے, اور پھر جو کنزیومر بنتا ہے ڈومیسٹک جس میں ٹوٹل 2,99,57,329 صارفین میں سے 2,58,00,000 کے قریب ایسے افراد ہیں جو 300 یا 300 سے کم بجلی یونٹ استعمال کرتے ہیں. تو اگر یہ ان کو ریلیف دیتے ہیں, چلیں آپ 1 ٹریلین لگا لیجئے, تو پھر جو ان کو آپ ریلیف دیتے ہیں یہ اتنا بڑا جو ہے یہ پیسہ کہاں سے آپ لے کر آئیں گے, ان کو کیسے دیں گے؟ آپ تو کہتے ہیں کہ ہم نے یہاں سے پیسے لیے, تو ریلیف ملے گا کیسے نا, یہی اہم سوال ہے. میں آپ کی طرف بھی آ رہا ہوں, اسی کی طرف ہی بات کر رہا ہوں. پھر بجلی پر جو بلوں پر آئی ٹیکس سے اگر آپ دیکھیں 3 سالوں میں 1410 ارب روپے اکٹھے کیے گئے, تو یہ تو چاہتی ہے حکومت کہ کسی طریقے سے ٹیکس لاد دیا جائے. تو میں یہ سمجھنے سے قاصر ہوں کہ یہ 200 300 400 یونٹ فری دیتے ہیں عوام کو, تو یہ پیسے کس طریقے سے عوام پر جو ہے مختلف ذرائع سے جو ٹیکس کا بھرمار لگے گی, یعنی اگر آپ 300 یونٹ ایک طرف آپ فری دے رہے ہیں تو اس کا مطلب آپ پوری قوم کے ساتھ مذاق کر رہے ہیں. وہی آپ 1000 سے 1500 ارب روپے آپ مختلف جگہوں سے ٹیکس لگائیں گے اور پھر عوام سے نچوڑیں گے. ایک طرف عوام کو بتا رہے ہیں, یعنی اس کا روڈ میپ کسی بھی سیاسی جماعت کے پاس نہیں ہے, اور اگر سیاسی جماعت کے پاس ہوتا تو پہلے وہ یہ بتاتے کہ ہم یہ 300 یونٹ آپ کو فری دیں گے اور وہاں سے یہ پیسہ جو ہے وہ ریکور کر کے وہاں سے ان پاکٹ سے ان یونٹ سے ہم جو ہے وہ ٹیکس ریکور کریں گے تاکہ یہ بیلنس ہو سکے. پھر اس کے ساتھ ابھی عدیل ورائے صاحب بھی بتا رہے تھے کہ آئی ایم ایف کی بھی کئی شرائطیں ہیں, ان کو بھی آپ نے مد نظر رکھنا ہے. تو یعنی سیاستدان کے پاس صرف روڈ میپ جو ہے وہ اپنے مفادات کو لے کر ہے, عوام کے مفادات کو لے کر روڈ میپ نہیں ہے. اگر ہوتا تو وہ ان کے حقائق کی بات کرتے, ان کے معاملات کی بات کرتے. دیکھیے اس وقت بھی صرف 3 اگر دیکھا جائے تو 3-4 بڑی جماعتیں ہیں, جس میں 2 بڑی سیاسی جماعتیں ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون. اب ان کو اندازہ ہے پاکستان پیپلز پارٹی تو مسلم لیگ نون کے خلاف جو ہے وہ سخت موقف بھی اپنا رہی ہے کہ مہنگائی کی ذمہ دار وہ ہے, بے روزگاری کی ذمہ دار وہ ہے, انہی کے دور میں سارا کچھ غلط ہوا. لیکن مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف صاحب سے جب اس پر سوال ہوا تو انہوں نے یہ کہا کہ جب ہم نے ملک بچاؤ مہم شروع کی تو اس وقت بھی تمام کریڈٹ سیاسی جماعتوں کو جاتا ہے. 16 ماہ میں اگر کہیں سفارتی تعلقات کو بہتر کیا تو اس کا کریڈٹ بھی میں سمجھتا ہوں کہ ان جماعتوں کو جاتا ہے. یعنی وہ انہوں نے مہنگائی اور بے روزگاری کا کریڈٹ بھی انہی کی جماعتوں کو دیا, یعنی 13-14 جتنی بھی جماعتیں پی ڈی ایم کی حکومت کر رہی تھی. تو یوں اگر دیکھا جائے تو صرف عوام کو یہ جو ہے وہ صرف دعوے اور کھوکھلے نعروں کی حد تک نہ رکھیں. عوام اب بہت جو ہے ان میں شعور آ چکا ہے. وہ سوال کرتی ہے کہ آپ بتائیے کہ ہمیں نہیں اندازہ کہ آپ کو جج نے نکالا, آپ کو کسی سے لڑائی کی وجہ سے نکالا, آپ کو ایسٹس بیونڈ کیس میں کیسز بنے, آپ پہ زمینوں کے کیس بنے, آپ کے ایل ڈی اے کا کیس بنا, آپ کو بے شمار کیسز بنے, میں نہیں کہہ رہا, لیکن کئی کیسز بند بھی کیے گئے. لیکن عوام یہ پوچھتی ہے کہ اب آپ نے اگر اقتدار میں آنا ہے, کس بھی سیاسی جماعت نے آنا ہے, تو کیا وہ حقیقت سے کتنا قریب ہے, وہ حقیقت کو کتنا جانتے ہیں. مجھے یاد ہے کہ جب بلاول بھٹو زرداری صاحب نے لانگ مارچ نکالا تھا تو اس ٹائم بھی انہوں نے کہا تھا کہ ہمارے پاس روڈ میپ ہے, ہم اقتدار میں آئیں گے. مسلم لیگ نون کے اس جو ہے وہ کنٹینر پر حمزہ شہباز شریف, مریم نواز شریف صاحبہ موجود تھی. اس ٹائم یہ بات کرتی تھی کہ ہمارے پاس روڈ میپ موجود ہے, یہ 2-4 دن میں حالات تبدیل ہو جائیں گے, ہم اقتدار میں آئیں گے. پھر انہی کی جماعت اقتدار میں آئی اور پھر رہنمائی لیتے رہے, جس کی میں اکثر بات کرتا ہوں نواز شریف صاحب سے. مریم صاحبہ کی بات آپ کر ہی رہے ہیں تو انہوں نے کچھ گفتگو کی ہے انتخابات کو بھی لے کر, اور لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے انہوں نے کچھ گفتگو کی ہے, وہ پہلے دیکھ لیتے ہیں. تو ناظرین, مریم صاحبہ کچھ گفتگو کر رہی تھی, تو وہیں پیپلز پارٹی کی رہنما پلوشہ خان نے بھی کچھ گفتگو کی ہے, انہیں جواب دیا مریم صاحبہ کو. وہ کیا جواب دیا وہ دیکھتے ہیں.
ये तो बात कर रही थी पीपल्स पार्टी की रहनुमा परवशा खान, और वहीं लेवल प्लेइंग फील्ड पर जो है निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी साहब ने भी गुफ्तगू की है। उन्होंने कहा है कि तमाम उम्मीदवार इंतखाबी मुहिम चलाएं, हम लेवल प्लेइंग फील्ड देंगे। क्या गुफ्तगू की है वो देखते हैं। तो नाज़रीन, निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी साहब ये कह रहे हैं कि उम्मीदवारों को हरासा करने वाले अनासर के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी और जो भी रुकावट डालेगा उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। इसी पर हम बात करेंगे लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से, लेकिन एक छोटी सी ब्रेक के बाद अब हमारे साथ रहेगा। स्टे। वेलकम बैक नाज़रीन। और साहब आपकी तरफ आऊँगी। आपने ब्रेक से पहले सुना मरियम साहिबा गुफ्तगू कर रही थी, वो कह रही थी कि मुस्लिम लीग नून के मुकाबले में आज कोई भी नहीं है और लेवल प्लेइंग फील्ड मांगने वालों आओ और मैदान में आकर मुकाबला करो, और लेवल प्लेइंग फील्ड जो है मांगने वाले जो है वो मैदान से भाग गए हैं। और हमने आज देखा कि मुस्लिम लीग नून ने जो है वो लिया में जलसा करना था वो भी मंसूख कर दिया, और जिस कदर ये इंतखाबी मुहिम सुस्त रवि से चलाई जा रही है, क्यों मुस्लिम लीग नून में इतनी मायूसी पाई जा रही है? देखिए, मैंने आपको पहले सेगमेंट में भी कहा कि हम एक अजीब से वक्त से गुजर रहे हैं, एक ऐसे वक्त से जिसमें सच और झूठ की तफरीक आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होती जा रही है, जिसमें अंधेरे और उजाले की तफरीक आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होती जा रही है, जिसमें दिन और रात की तफरीक अनफॉर्चुनेटली ख़त्म होती जा रही है। जी। मैं और बाकी पाकिस्तान की आवाम की तरह एक बहुत ही कमज़ोर और नातवां सा शख्स हूँ, तो मैं मरियम नवाज़ साहिबा को ज़्यादा बात तो कर नहीं सकता, ना मोहसिन नकवी साहब को, ना पीपल्स पार्टी का जो आपने बयान सुनवाया उनको। जी। लेकिन और मेरे में ये बिल्कुल भी बोझ नहीं है कि ना ही मेरे में इतनी क़ुव्वत है कि मैं इस बोझ को उठा सकूं। जो भी सच बोलने का बोझ है मैं उसको उठाने से कासिर हूँ, लेकिन फिर भी बाकी तमाम क़ुव्वत की तरह हम करबला के मानने वाले हैं और हम सच को झूठ नहीं कह सकते, हम दिन को रात नहीं कह सकते, रोशनी को अंधेरा नहीं कह सकते। तो मरियम साहिबा से सिर्फ इतनी सी गुजारिश है कि आपका इलेक्शन है सर आँखों पे, आप इलेक्शन इंशाल्लाह जीतेंगी, हमारे दिलों के वज़ीर आज़म के साथ हैं, लेकिन ये झूठ ना बोलिए कि दूसरे जूतियाँ छोड़ के भाग गए हैं और मैदान में नहीं आ रहे। मोहसिन नकवी साहब से गुजारिश है कि आप सैयद भी हैं, हम आपको कहाँ पे कोई बात कर सकते हैं, आपकी हर बात दुरुस्त, लेकिन जब आप कह रहे थे कि उन लोगों के ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी जिन्होंने किसी सियासी शख्स को प्रोसिक्यूट किया या कैंडिडेट को प्रोसिक्यूट किया, तो उसी क्लिप के राइट कॉर्नर के अंदर बिलाल कमियाना साहब खड़े हैं, किसी और से बात करने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ उनकी तरफ देख लीजिए। लेकिन मैंने जिस तरह कहा कि मैं ये वाली बातें करने से कासिर हूँ क्योंकि मैं एक बहुत ही कमज़ोर पाकिस्तान का शहरी हूँ। मैं ना लेवल प्लेइंग फील्ड का मुझे मतलब पता है, ना मरियम साहिबा जितने बड़े मेरे कैनवस है। मैं सिर्फ इतना कह सकता हूँ कि मुझे लगता है कि अगर अभी भी मरियम साहिबा का ख्याल है कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी जा रही, अगर अभी भी पीपल्स पार्टी का ख्याल है कि पंजाब में लोग उनको चाहते हैं, अगर अभी भी इंटरिम गवर्नमेंट का ख्याल है कि ये साफ़ और शफाफियत के साथ उनका जो पॉलिटिकल हैंडलिंग है वो चल रही है, तो वो दुरुस्त कहते होंगे। मुझे ये बात समझ नहीं आती, मैं इसमें साथ उनके आवाज़ में हम आवाज़ नहीं हो सकता। रब्बना व तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। जी ठीक है। हसन साहब, आप क्या देखते हैं जिस तरह से साहब साहब ये कह रहे हैं, वाकई मोहसिन नकवी साहब ने जो ये गुफ्तगू की है, वाकई कुछ देख रहे हैं आप जो रुकावटें डाली जा रही हैं उस हवाले से इक़दाम किए जा रहे हैं, उन अनासर के खिलाफ कोई देख रहे हैं आप कार्रवाई हो रही है? देखिए, कल बाकायदा निगरान पंजाब काबीना का इजलास हुआ जिसमें तमाम तर मामलात का जायज़ा लिया गया और ये कहा गया, और फिर उसमें बाकायदा उस मीडिया टॉक में मैं भी मौजूद था, सवाल हमने किया तो उन्होंने उसमें बड़ा कैटेगोरिकली कहा कि हमने ये डायरेक्शन दे दी है और बाकायदा इलेक्शन सेल मौजूद है, शिकायत आए हम एक्शन लेंगे, जो वीडियो सामने आ रही हैं हम उस पर भी एक्शन लेंगे। और मेरी इत्तला ये है कि 3 से 4 कुछ शिकायत आई हैं, उन शिकायत पर इन्होंने एक्शन भी लिए हैं और शायद उनको सजाएं भी होंगी, उनके खिलाफ जो है वो सख्त कार्रवाई भी अमल में लाई जाएगी। क्योंकि कल का जो उनका बयान था, मुझे ऐसे लगा कि उनका बयानिया या उनकी लाइन बहुत सख्त है। माजी के बयानों से, माजी के उनकी तकारीर से, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस से मुझे लगा कि कल वो बड़े भरपूर तरीके से उन्होंने तमाम ब्यूरोक्रेसी को, पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन को ये डायरेक्शन दी है
کہ آپ نے لیول پلینگ فیلڈ سب جماعتوں کو دینی ہے. لیکن میں اس پر سوال میرا اٹھتا ہے کہ مریم نواز شریف صاحبہ جو فرما رہی ہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ پر اب مجھے یہ نہیں سمجھ آتی کہ ایک طرف آپ نے تمام سیاسی جماعتوں نے, الیکشن کمیشن اور پاکستان نے اور کچھ اور جو متعلقہ افراد ہیں, سب نے مل کر اتنی خوبصورتی سے, باریک بینی سے, غور اور جائزہ لینے کے بعد ایک سیاسی جماعت جو ایک پاپولر جماعت تھی اور آپ کے مد مقابل تھی میدان میں, آپ نے اس کو آئین کو اتنا جو ہے وہ اس میں اس کو پڑھنے کی کوشش کی اور اس میں سے چیزیں نکال کر ان کے خلاف جو ہے وہ اقدامات کیے, اور پھر یہ کہا کہ اگر آپ کو بلہ نشان نہیں چاہیے تو ہم کوئی اور نشان دلوا دیتے ہیں. یہ مریم صاحبہ کا یہ بیان ہے نا. تو اس طرح کے اگر بیان دینا, اور پھر باقاعدہ طور پہ جب ان کی حکومت تھی تو وہ آئین پاکستان پڑھ لیتے, ریاست کا بھی اتنی جو ہے وہ غور سے, محنت سے, باریک بینی سے, خوبصورتی سے یہ ریاست کا بھی آئین پڑھ لیتے, تو اس کے مطابق دیکھتے کہ لیول پلینگ فیلڈ کیا کہتی ہے, اس کے مطابق دیکھتے کہ آپ کے آئین پاکستان کیا کہتا ہے. جب آپ کی 16 ماہ کی حکومت تھی, کیا آپ اس کو بھول گئے؟ اور پھر آج آپ بات کریں لیول پلینگ فیلڈ کا. دیکھیں گراؤنڈ پر جا کر دیکھیں, آپ کو ایسا لگتا ہے کہ پورا گراؤنڈ میں صرف ایک دو سیاسی جماعتیں ہیں جو پہلے اقتدار میں رہی اور دوبارہ پھر پی ڈی ایم 2 میں جو ہے وہ مشترکہ طور پہ جائیں گی. کیا ہوگا؟ ایک صدر بنے گا, ایک پرائم منسٹر بنے گا, ایک جو ہے وہ وزیر خارجہ بنے گا یا بنے گی, اور ایک جو ہے وہ اپوزیشن لیڈر ہوں گے, تمام بیٹھ کے چلیں گے. حسن تو صاحب پھر ہوگا کیا؟ اب تو 800 سے زائد آزاد امیدوار بھی ہیں. دیکھیں یہی تو خدشہ ہے نا, اصل میں یہ میدان میں کیوں نہیں نکل رہے, جس کی بات یہ ہے. لیول پلینگ فیلڈ تو آپ کو بھی ملی, آپ پھر اب کون سی لیول پلینگ فیلڈ چاہتی ہیں؟ آپ چاہتی ہیں کہ خادمین غلام جو ہیں وہ 8 فروری کو نکلے اور آپ کو ووٹ ڈالے, عوام نہ نکلے. وہ عوام نہ نکلے جو سوال اٹھائے کہ 16 ماہ میں آپ نے کیا کیا, ماضی میں آپ نے کیا کیا, 13 سے 17 میں آپ 2-4 پوائنٹس کی نشاندہی کرتے ہیں, باقی آپ نے کیا کیا. آپ نے اس جو ہے انڈائریکٹلی اور ڈائریکٹلی آپ نے معیشت کو جو ہے وہ کنٹرول کر کے رکھا. جیسے آپ نکلے کہ جو آپ نے چیزوں کو دبا رکھا تھا وہ بالکل بے نقاب ہو گئی, تو اس کی بھی آپ ذمہ داری لینے سے کتراتے ہیں. دیکھیں کوئی تو ذمہ داری لینا, کوئی تو چیز لے. وہ آج مریم اورنگزیب صاحبہ ایک بیان دے رہی تھی, تو میں نے یہ دیکھا تو مجھے بڑا دھچکا لگا. وہ یہ فرماتی ہیں کہ ملک کے مسائل کا حل صرف جو ہے وہ فارمولا وہ نواز شریف صاحب کے پاس ہے. بھئی 16 ماہ میں آپ ان کی گائیڈنس لینے لندن جاتے تھے سرکاری پیسوں پہ جا کر, عوام کے ٹیکسوں کو استعمال کرتے ہوئے. عوام یہاں مر رہی تھی ایک روٹی کے لیے, بے روزگار ہو رہی تھی, غربت مر رہی تھی, اور آپ عوام کے ٹیکسوں پر لندن ان سے جو ہے وہ رہنمائی لینے جاتے تھے. اگر ان کے پاس کوئی فارمولا تھا اور وہ 16 ماہ میں فارمولا نہیں لگا سکے, پیپلز پارٹی کے پاس فارمولا تھا تو آپ 16 ماہ میں نہیں لگا سکے. آج آپ کو یاد آ رہا ہے کہ فارمولا ہمارے پاس موجود ہے. منشور کی تیاری ہو رہی ہے نا, 27 کو آ جائے گا. وہ چھوڑے, کون سے منشور؟ 8 فروری کو انتخاب ہے, منشور آپ 8 فروری کو لے آئے. یہ کون سے, میں تو زندگی میں اور تاریخ کا اگر جائزہ لے تو میں تو سٹوڈنٹ کے طور پہ میں نے تو دیکھا ہے کہ منشور تو پہلے آتے تھے. ان دنوں میں تو اس پر منشور پر بحث ہوتی تھی, عوام کو بتایا جاتا تھا, روڈ میپ رکھے جاتے تھے کہ ہم آپ کے لیے یہ چیزیں کریں گے. آج منشور کو اس طرح بوڑی بند کر کے رکھا ہوا ہے, انہوں نے چھپا کے رکھا ہوا ہے جاتی عمرہ میں, اور کہ آپ کو کوئی نظر نہ لگ جائے اس منشور کو, کہ خدا نہ خواستہ پردہ نہ ہٹ جائے اور منشور باہر نکل جائے تو پتہ لگے پتہ نہیں کیا طوفان آ گیا ہے. یہ کون سا فارمولا تھا نواز شریف صاحب, شہباز شریف صاحب, یہ شریف خاندان کے پاس کہ باہر نکلے گا تو نظر لگ جائے گی؟ بھائی منشور میں نکلنا ہی کچھ نہیں ہے, وہی باتیں ہوں گی, وہی فارمولے ہوں گے جو ہم صدیوں سے 85 کے پروجیکٹ سے آج تک سنتے ہیں, وہی دعوے ہوں گے. بالکل ناظرین, اسی پر ہم بات کریں گے, لیکن مجھے بریک کی جانب بڑھنا ہے. Stay with us. ویلکم بیک ناظرین. اور کچھ سیاسی جماعتیں جو ہے وہ ابھی سے ہی اگلے سیٹ اپ میں حصے کی دعوے دار بن رہی ہیں. کچھ سیاسی رہنماؤں نے کچھ گفتگو کی ہے, پہلے وہ دیکھ لیتے ہیں. عادل صاحب, آپ نے گفتگو سنی ہے, جہانگیر ترین صاحب ہو گئے, یوسف رضا گیلانی ہو گئے, نعیم الرحمان ہو گئے, وہ تو کہہ رہے ہیں کہ ہمارے بغیر حکومت نہیں بن سکتی, تو پھر اپوزیشن میں کون ہوگا؟ اپوزیشن میں وہ آزاد لوگ ہوں گے جو کہ پاکستان تحریک انصاف کو جوائن کریں گے 8 فروری کے بعد, کیونکہ پاکستان تحریک انصاف سے انتخابی نشان ضرور چھین لیا گیا ہے, لیکن وہ بحیثیت جماعت الیکشن کمیشن آف پاکستان میں قانونی طور پہ رجسٹر ہے. اور اگر قانونی تقاضوں کو دیکھا جائے
تو کوئی بھی آزادانہ طور پر جب نوٹیفائی ہو جائیں گے جو ریٹرن کینڈیڈیٹس ہیں، اس کے بعد تمام ان امیدواروں کو جو کہ آزاد ہیں سیاسی جماعت جوائن کرنے کا موقع دیا جائے گا۔ تو اس بات کا بھی امکان ہے کہ آزاد امیدواروں کی ایک بڑی تعداد آئی پی پی میں جائے، لیکن آئی پی پی تو یقیناً آنے والی جو حکومت ہے اس کا حصہ ہوگی، اور اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے جو دعویٰ ان کا ہے، یعنی ایک تو کوئی بھی جماعت اتنی اکثریت نہیں لے گی، جو پاکستان پیپلز پارٹی کا کلیم ہے، آئی پی پی کا کلیم ہے، وہ کافی حد تک درست ہے کہ ان کے بغیر حکومت نہیں بن سکے گی، لیکن پھر آئی پی پی ہی وہ جماعت ہے جس کے کچھ لوگ ماضی قریب میں بھی اور آنے والی حکومت میں بھی، جو کہ جوں حکومت آگے بڑھ رہی ہوتی ہے تو اس کے لیے وہ پھر ٹربل بھی کریٹ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ تو یہی وہ جماعتیں، جتنی چھوٹی جماعتیں، یہی بے ساکھیاں بنے گی آنے والی حکومت کی۔ لیکن جو بریک پہ جانے سے پہلے لیول پلینگ فیلڈ کی جو بات کر رہے تھے، اس پہ میں کچھ کمنٹ کرنا چاہ رہا تھا۔ آپ نے مجھے بھی لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی، یعنی وہ ٹاپک ہی بدل گیا۔ نہیں عادل صاحب، آپ کو پورا ٹائم دیا میں نے۔ کہ عادل صاحب آپ تو لیول فیلڈ والوں کے ساتھ ہیں، آپ ہی کی تو لیول پلینگ فیلڈ ہے، ہم سب کا قصور ہے کہ آپ سے سوال پوچھا، آپ کی تو لیول پلینگ فیلڈ ہے۔ اچھا سارا وقت آپ کا ہے، آپ کھل کے جواب دیجیے۔ میرے پاس وقت کم ہے، پلیز انہیں بات پوری کرنے دیں۔ لیول پلینگ فیلڈ کی سب اپنی اپنی انٹرپریٹیشن کر رہے ہیں، اور سعد رسول صاحب بھی دیکھیں نا ادھر بیٹھے بیٹھے انہوں نے نئی تشریح کر دی۔ لیکن یہ سیاسی جماعتیں جو ہیں نا، انہوں نے، ہمیں افسوس ہوتا ہے کہ وقت گزرنے کے ساتھ کچھ بھی نہیں سیکھا۔ آج یہ سیاسی جماعتیں جو خوش ہو رہی ہیں نا، جو کچھ ہو رہا ہے ایک جماعت کے ساتھ یا دو جماعتوں کے ساتھ، اور یہ خوش ہو رہی ہیں، حالانکہ ان کے ساتھ یہ ماضی میں ہو چکا ہے، لیکن یہ بڑی جلدی بھول جاتے ہیں، اور آج اگر کسی کے حالات ٹھیک ہیں تو کل خراب ہوتے ہیں وقت نہیں لگتا۔ تو یہ جو نظیریں ابھی بنا رہے ہیں، کل کو یہ گریں ان کو ہی دانتوں سے کھولنی ہے۔ اب دیکھیں، صرف این56 کی مثال لے لیتے ہیں کہ این56 میں شیخ رشید صاحب اس وقت جیل میں ہیں اور حنیف عباسی صاحب کیمپین کر رہے ہیں۔ 2018 کے الیکشن سے چند دن قبل جو حنیف عباسی صاحب ہیں ان کو عمر قید ہو گئی، اور شیخ رشید صاحب کیمپین کر رہے تھے بالکل ایسے ہی جس طرح آج حنیف عباسی کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جو پاکستان تحریک انصاف سے بلہ چھننے پہ یہ جماعتیں خوشی منا رہی ہیں، تو یہی پاکستان تحریک انصاف اس وقت سینٹ الیکشن میں شیر کا نشان چھن جانے پہ خوشی منا رہی تھی۔ تو یہ سیاسی جماعتیں سیکھ کیوں نہیں رہی، یہ اصولوں کی سیاست کیوں نہیں کر رہی؟ شاید اسی وجہ سے آج ان کی یہ حالت ہے۔ یہ 3-4 سال کے فائدے کے لیے اپنے اصول جو ہیں یہ ان پہ کمپرومائز کر لیتے ہیں، اپنے مفادات کی سیاست کرتے ہیں، یہی وجہ ہوتی ہے پھر ان کے پاس بیانیہ نہیں ہوتا، یہ 3-4 سال بعد روتے ہیں، یہ کہتے ہیں جی ہمارے ساتھ اس طرح ہو رہا ہے۔ بالکل عادل صاحب، آپ نے لیول پلینگ فیلڈ کی جو آپ نے مثال دی ہے نا، وہ بہت اچھی مثال دی ہے آپ نے، لیکن اب ہمارے ویورز جو وہ بھی سمجھ گئے ہوں گے اس کا کیا مطلب ہے، کیونکہ ہمارے سیاسی رہنما جو ہیں انہیں تو یہ ابھی تک معلوم نہیں ہو رہا لیول پلینگ فیلڈ ہوتی کیا ہے۔ تو ناظرین جو ہے پروگرام کا وقت جو ختم ہو چکا ہے، کل پھر آپ سے ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔